پورے دیش میں آج رات 12 بجے سے سمپورن دیش میں سمپورن لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے. ہندوستان کو بچانے کے لیے, ہندوستان کے ہر ناگرک کو بچانے کے لیے, آپ کو بچانے کے لیے, آپ کے پریوار کو بچانے کے لیے آج رات 12 بجے سے گھروں سے باہر نکلنے پر پوری طرح پابندی لگائی جا رہی ہے. تو کورونا وائرس کی سنکرمن سائیکل توڑنے کے لیے کم سے کم 21 دن کا سمے بہت اہم ہے. اگر یہ 21 دن نہیں سنبھلے تو دیش اور آپ کا پریوار 21 سال پیچھے چلا جائے گا.